पूरी दुनिया में दो चीज़ छुपाने की है, दौलत छुपाने की है और औरत छुपाने की है। दौलत अगर आप दिखाएंगे लूट ली जाती है, औरत को अगर आप दिखाएंगे आबरू चली जाती है। लेकिन दोनों में फ़र्क है, दौलत जाएगी वापस हो जाएगी, लेकिन आबरू जाएगी कभी वापस नहीं है। मैं जो बैठा हूँ शेरवानी पहन करके बैठा हूँ, मेरे नीचे कुर्ता है, तो एक तो ऊपर वाला जेब है, इसमें 100 का नोट रखा जाता है, जो नीचे वाला जेब है उसमें 1000 का नोट रखा जाता है, जो उससे नीचे वाली जेब है उसमें 2000 का नोट रखा जाता है। नोट की तो हमको कदर है, उसको छुपाते हैं, औरत की कदर नहीं है, हम उसको छुपाते नहीं है। कि 99 मुसलमान कश्ती में सफ़र कर रहे थे, उसमें एक गैर मुस्लिम था, बीच समंदर में कश्ती डगमगाने लगी, तो लोगों ने ताना मारा कि इसी मुसलमान की वजह से, इसी गैर मुस्लिम की वजह से कश्ती डूब रही है। तो एक मुसलमान जो पढ़ा लिखा था, समझदार था, उसने कहा कि देखो मुसीबत की घड़ी है, किसी को ताना मत मारो, अगर उस एक गैर मुस्लिम की वजह से कश्ती डूब रही है तो 99 मुसलमान हैं, इनकी वजह से पार क्यों नहीं हो रही है। मुसीबत में अपनी तरफ झांको, गिरेबान में मुंह डालो, दूसरे के ऊपर उंगली मत उठाओ। नफरत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रोंधे वो कदम तेरा नहीं है। कुरान न हो जिसमें वो कागज नहीं तेरा, गीता न हो जिसमें वो कलम तेरा नहीं है। तू अमन का और सुलह का अरमान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। मालिक ने हर इंसान को इंसान बनाया, हमने उसे हैवान और शैतान बनाया। कुदरत ने तो बख्शी थी हमें एक ही धरती, हमने कहीं भारत कहीं ईरान बनाया। जो तोड़ दे हर बंद वो तूफान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। दुनिया में कोई कितना ही बड़ा मकान बना ले, हर मकान के अंदर दो ऐब है। पहला ऐब ये है, मकान जितना पुराना होगा उतना बदसूरत होगा, कमज़ोर होगा। आप देख लीजिए लाल किला को जाकर के, ताजमहल को जाकर के देखिए, जितना पुराना हो रहा उतना बदसूरत हो रहा, उतना कमज़ोर हो रहा है। मकान में सबसे बड़ा ऐब कि जितना पुराना होगा उतना बदसूरत होगा, जितना पुराना होगा उतना कमज़ोर होगा। दूसरी वजह, मकान को या तो मालिक छोड़ करके जाएगा या तो मकान मालिक से छूट जाएगा। दो बात में से कोई एक बात ज़रूर होगी। 4 मकसद के लिए आदमी मकान बनाता है। पहला मकसद सर छुपाने के लिए जगह मिल जाए, ये सही है। दूसरा मकसद सर्दी गर्मी से बच जाए, ये भी सही है। तीसरा मकसद इस मकान में सुकून मिले, ये मकसद भी सही है। चौथा मकसद है दूसरा तारीफ करे, ये मकसद गलत है, हराम है, गुनाह होगा। कुत्ते को देखेंगे आप, वो टांग उठा करके पेशाब करता है, ये राज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। कुत्ते को देखेंगे जब वो गुजरता है तो जमीन को सूंघता है, इसका राज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। कुत्ते को अगर आप रोटी का टुकड़ा देंगे तो वो दुम हिलाएगा, ये फलसफा मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। और रोटी का टुकड़ा अगर आप नहीं देंगे तो वो आपको आंख दिखाएगा, इसकी वजह मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। आप देखेंगे कुत्ता गुजरता है, वो ज़मीन को सूंघता रहता है, क्या मतलब कि हमारी रोज़ी कहाँ है। उसी तरह जो हराम कमाने वाले लोग होते हैं वो जेब को टटोलते रहते हैं कि किसकी जेब में कितना पैसा है, वो वहाँ से निकल करके मेरी जेब में कैसे आ जाए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि दुनिया मुर्दार है, इसके पीछे दीन को बर्बाद करने वाला कुत्ता है। आप देखिए कुत्ते की आदत, जब वो गुजरता है तो ज़मीन को सूंघता है कि रोज़ी कहाँ है। इसी तरह हराम कमाने वाला जेब को टटोलता है कि किसके घर में ज़्यादा पैसा मिलेगा, उसी के घर में रिश्ता करता है। जहाँ पैसा ज़्यादा मिलेगा, गाड़ी मिलेगी, सामान मिलेगा, मुतालबा पूरा होगा, वो जेब को टटोलता है, ये ज़मीन को सूंघता है। दोनों में कोई फ़र्क नहीं, बुरा मत मानिएगा, अफसाना नहीं है, हकीकत है। उसके बाद आप देखिए रोटी का टुकड़ा उसको मिला वो दुम हिलाता है, टुकड़ा नहीं मिला वो आंख दिखाता है। तो जहाँ पर उसको मुतालबा पूरा मिलता है वहाँ वो दुम हिलाता है, जहाँ उसका मुतालबा पूरा नहीं होता उससे हाथ झाड़ करके निकल जाता है कि तुम कौन मैं कौन, मैं तुम्हें पहचानता नहीं, तुम मुझे पहचानने की कोशिश मत करो।
تیسری بات کو یاد رکھیے جو میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، کتا پیر اٹھا کر کے پیشاب کرتا ہے، کیوں کرتا ہے؟ تاکہ پیشاب کی چھینٹ پیر میں نہ لگے، لیکن اسی کتے کو دیکھیے منہ سے پاخانہ اٹھا رہا ہے اور پیر کو پیشاب سے بچا رہا ہے، منہ کو بچا نہیں رہا ہے، پیشاب سے پیر کو بچا رہا ہے۔ ٹھیک یہی حال حرام کھانے والے کا ہے، وہ پیشاب سے بچتا ہے، پخانے سے بچتا ہے، لیکن پیشاب اور پخانے سے بھی زیادہ گندی چیز حرام ہے، اس کو حلق کے نیچے اتار رہا ہے۔ ایک مثال پر پیغام ختم کرتا ہوں۔ دیکھ رہے ہیں بہت سارے موبائل ہیں اور ویڈیو شوٹ ہو رہی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا 150 سال پہلے ایک ہی اسٹیج ہوتا تھا، اس میں ایک طرف لڑکی بیٹھتی تھی، ایک طرف لڑکا بیٹھتا تھا، بیچ میں قاضی ہوتے تھے۔ جس طرح اسٹیج کی اس وقت حالت ہے، اتفاق سے 50 سال پرانی بات ہے، عالم دین لڑکا ہے، پگڑی باندھ کر کے نکاح پڑھنے کے لیے بیٹھا ہے، اسی مجلس میں لڑکی بھی بیٹھی ہے۔ یہ موبائل کا دور نہیں تھا، لڑکی نے پہلی مرتبہ لڑکا کو دیکھا، لڑکی نے پہلی مرتبہ لڑکا کو دیکھا ہے۔ جیسے ہی دیکھا کہ داڑھی والا ہے، لڑکی بھری مجلس میں کھڑی ہو کر کے کہتی ہے مجھ کو داڑھی والا لڑکا پسند نہیں ہے، داڑھی والا لڑکا پسند نہیں ہے۔ سارے لوگوں کا سر جھک گیا۔ ایک عالم تھے، انہوں نے سر اٹھا کر کے کہا کہ لوگوں جانتے ہو اس لڑکی نے داڑھی والے لڑکے کا انکار کیوں کیا؟ اس کے پیٹ میں حرام ہے، اس کے باپ نے حرام کما کر کے اس کو کھلایا، اس لیے اس کو سب کچھ قبول ہے، نبی کی سنت قبول نہیں ہے۔ 3 بات کو آپ یاد رکھیے۔ حدیث میں آتا ہے یہ جو پیٹ ہے تمام بدن کا حوض ہے، حوض میں جیسا پانی ہوگا نالیوں میں ویسا ہی پانی پہنچے گا۔ اگر پیٹ میں حرام ہے تو رگوں میں دوڑنے والا خون حرام ہوگا۔ دوسری بات یاد رکھیے، دسترخوان لگے گا اور حرام کھانا دسترخوان پر لگے گا اور یہ مسلمان بسم اللہ بول کر کے کھائے گا۔ حرام پر بسم اللہ بولنا کفر ہے۔ دیکھیے دوسرا نقصان۔ تیسرا نقصان، اس کے دسترخوان پر اس کی بیوی بھی کھائے گی، اس کے بچے بھی کھائیں گے، خاندان کے لوگ بھی کھائیں گے، کمانے والا ایک، گنہگار ایک، اور سب کو سزا ملے گی۔ قصور ایک کا اور سب کو سزا مل رہی ہے۔ دعا قبول نہیں، صدقہ خیرات قبول نہیں، اور خرچے میں برکت نہیں، اور جو چھوڑ کر کے گیا وہ توشے دوزخ ہے، توشے جنت نہیں ہے۔ ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ حلال کمانا چاہتے میں 3 راستہ بتا رہا ہوں۔ سود کی کوئی ضرورت نہیں ہے، رشوت کمانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سود سے زیادہ آپ ترقی کریں گے۔ میں راستہ بتانے کے لیے جا رہا ہوں، آپ عمل کریں گے، دونوں ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ ہم اپنے جوانوں سے کہہ رہے ہیں 3 راستے سے آپ پیسہ کمائیے۔ میں راستہ بتا رہا ہوں۔ کسی کو قرض دیجئے اور اس سے کہیے تم کاروبار میں لگاؤ، نفع ہوگا تو میرا حصہ بھی نکالنا، نقصان ہوگا تو میرا حصہ بھی کاٹ دینا۔ اس طرح سے اگر آپ کاروبار کریں گے تو اس غریب کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، اور آپ کو نفع جو ملے گا وہ تجارت کا نفع ہوگا، سود کا نفع نہیں ہوگا۔ دوسرا طریقہ میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ جو سامنے والا آدمی آپ سے پیسہ مانگ رہا ہے کہ 50,000 روپے قرض دے دو، اس سے پوچھئے کہ تم 50,000 روپیہ کیوں لینا چاہتے ہو؟ تو وہ کہے گا کہ ہم کو مشین خریدنی ہے، تھریسر خریدنا ہے۔ آپ خرید کر کے تھریسر دے دیجئے، آپ خرید کر کے مشین دے دیجئے اور اس پر کرایہ رکھ دیجئے۔ جب تک وہ مشین جاری رہے گی آپ کا کرایہ اٹھتا رہے گا، آپ کا پیسہ اپنی جگہ، نفع اپنی جگہ، ادھر سے بھی بھلائی حاصل ہو گئی، ادھر سے بھی آپ کو بھلائی حاصل ہوگی۔ تیسرا طریقہ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ وہ جو سامان خریدنا چاہتا ہے آپ اس کو خرید لیجئے مارکیٹ میں اور نفع رکھ کر کے اس سے بیچ دیجئے، اس کا کام بھی بن گیا، آپ کا نفع بھی حاصل ہو گیا۔ آم کا آم، گٹھلی کا دام۔ ایک آخری مثال ہے، حلال کمانا ہے، حساب سے خرچ کرنا ہے۔ میں گارنٹی لے کر کے جاتا ہوں 1 سال میں آپ کو 10 سال کے برابر ترقی ہوگی۔ مسند رسول پر میں گارنٹی لے کر کے جاتا ہوں، حلال کمائیے، حساب سے خرچ کیجئے، 1 سال میں آپ کو 10 سال کے برابر ترقی ہوگی۔ دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، قارون زمین میں دھسا دیا گیا۔ کیسے دھسایا گیا دکھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ 40 سال وہ پہاڑوں میں عبادت کر رہا تھا، شیطان آیا انسان کی شکل میں، اسے وہاں سے زمین پر لے کر کے آیا جنازے کے بہانے سے۔ اس کے بعد کہا کہ تجارت کرو، کب تک دوسرے کی خیرات میں پلو گے؟
تجارت کرو، ایک دن تجارت کرو، ہفتہ بھر عبادت کرو۔ اس کے بعد شیطان نے ٹائم بدل دیا، کہا ایک دن عبادت کرو، ایک دن تجارت کرو۔ تجارت نے عبادت کو کھا لیا اور قارون باغی ہو گیا، زکوٰۃ کا انکار الگ کیا، موسیٰ علیہ السلام پر انگلی الگ اٹھائی، زمین میں دھسا دیا گیا۔ انشاءاللہ پہلے کمائیں گے، بعد میں حلال حرام دیکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے۔ خیر، یہاں پر ڈس بریک ماریے، پہلے یہ دیکھنا ہے کہ حلال ہے یا حرام ہے، اس کے بعد کمانا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ حلال کمائیں گے اور حساب سے خرچ کیجئے، میں گارنٹی لیتا ہوں اللہ آپ کی ترقی کو روکے گا نہیں، 1 سال میں آپ کو 10 سال کے برابر ترقی دے گا۔